ہم صرف نام کے مسلمان رہ چکے ہیں، ہمارے اندر ایمان اور اللہ تعالیٰ پر جو ایمان تھا وہ ختم ہو چکا ہے۔ میں یہ بات کیوں کر رہا ہوں؟ آپ سائڈ میں ویڈیوز تو دیکھیں۔ جی ہاں، یہ دیکھیں، ہم مسلمان کہتے ہیں خود کو کہ ہم بڑے سچے اور پکے مسلمان ہیں، لیکن ہم ہندوؤں سے بھی بدتر ہو چکے ہیں، کیونکہ ہم جو ہے پوجا جو ہے جانوروں کی کر رہے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف مخلوق بنایا ہے، سب سے زیادہ فضیلت دی ہے، لیکن پھر بھی ہم ان بے زبان جانوروں کی عبادت کر رہے ہیں۔ آپ سائیڈ میں یہ ویڈیو چلتی دیکھ سکتے ہیں کس طرح ان پر کلمہ طیبہ کی اور چارے کل جتنی قرآنی صورتیں لکھی ہیں اس کی چادر جو ہے اونٹ پر ڈالی گئی ہے، اور لوگ کیا کر رہے ہیں، وہاں پہ اپنی منتیں مانگ رہے ہیں۔ یہ ہے جہالت کی انتہا۔ اس سے آگے جہالت میں کہتا ہوں نہیں ہو سکتی کہ ہم اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر، اس کے پیارے نبی آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر ان جانوروں کے پاس آ چکے ہیں۔ کچھ نہ کچھ تو اس اللہ تعالیٰ کا خوف اپنے دل میں رکھیے گا اور اس پر ایمان رکھیے گا۔ آپ کو دینے والا وہ ہے، یہ تو خود اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں، یہ آپ کو کیا دیں گے؟